مولاي صل وسلم دائما ابدا. یہودی یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کو اسرائیل بھی کہتے ہیں نا, تو یہ بنے بنی اسرائیل. ان کا یہ دعویٰ تھا, یعقوب علیہ السلام نے ہمیں کہا تھا یہودی بن کے رہنا, ان کی نصیحت یہ تھی, اس لیے ہم تو یہودی ہیں. اور شرک وغیرہ بھی وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی طرف ہی انہوں نے منسوب کیے. اس بات کی اللہ تردید فرما رہا ہے. اللہ فرماتا ہے جھوٹ کیوں بولتے ہو کہ یعقوب علیہ السلام نے ہمیں مرتے وقت یہ کہا تھا, کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ ام کن تم شہدا, کیا تم اس وقت موجود تھے اذ حضر یعقوب الموت, جب موت حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس حاضر ہوئی, یعنی جب انہیں موت آئی, کیا تم اس وقت وہاں تھے؟ اب ذرا آپ کے لیے مشکل نہ لفظ ہو جائیں, یہ ام جو ہے منقطع بھی ہوتا ہے متصلہ بھی ہوتا ہے. ایک معنی یہ ہے کیا تم اس وقت موجود تھے, دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کیوں تم جھوٹ گر رہے ہو. جب یعقوب علیہ السلام کو موت آئی تھی اس وقت تمہارے باپ دادا تو ان کے پاس تھے نا, اور انہوں نے تمہیں بتایا ہے, تمہیں پتہ ہے, انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ شرک کرنا. جو آگے یعقوب علیہ السلام نے کہا ہے وہ تو میں آگے بعد میں عرض کروں گا. پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام پر موت آئی. حضرت آدم علیہ السلام پر بھی موت آئی, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام پر بھی موت آئی, جناب سیدنا عیسیٰ علیہ السلام وہ آسمانوں پر زندہ موجود ہیں, جب وہ تشریف لے آئیں گے اپنا وقت گزار لیں گے تو پھر ان پر بھی موت آئے گی. خود ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی موت آئی. میں اس کو ذرا زور دے کے بیان کرنا چاہتا ہوں, وہ اس لیے کہ تقریباً ہر دوسرے تیسرے جمعے میں یہ ہم پڑھتے ہیں تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, اللہ کی قسم ہے آپ زندہ ہیں. اور پھر جب ونڈ نہیں نہ ہوتی تو پھر لوگوں میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں نبی کریم علیہ السلام چونکہ زندہ ہیں ان پر موت آئی نہیں. بھئی نہیں, یہ بنیادی مسئلہ ہے, سرکار پر موت آئی ہے. یہ ہمارے مخالفین بھی الزام لگاتے رہتے ہیں, دیکھو جی دیکھو جی دیکھو جی کرتے رہتے ہیں. وہی دو سال پہلے بول ٹی وی پر ایک
مکالمہ ہوا تھا اس وقت سے بہت زیادہ شور مچا تھا. جو شور مچا تھا اس کا جواب تو ہم بہت پہلے دے چکے تھے. وہ سلہ علی سے جھنگ کی طرف جائیں نا تو وہاں ایک گاؤں میں جلسہ تھا. آپ کو پتہ ہے جلسے میں ہمارے دو پارٹ ہوتے ہیں. پہلے پارٹ میں نے جو کہنا ہوتا ہے کہہ دیتا ہوں, پھر دوسرا پارٹ ہوتا ہے سامعین کے لیے, انہوں نے کوئی مسئلہ پوچھنا ہے تو وہ پوچھ لیں. ایک لڑکا کھڑا ہو گیا, مجھے کہنے لگا مولوی صاحب کیا نبی کریم علیہ السلام زندہ ہیں؟ میں نے کہا بالکل زندہ ہیں. کہنے لگا اچھا پھر بتائیے نبی کریم علیہ السلام کی عمر مبارک کتنی ہے؟ میں نے کہا 63 سال. کہنے لگا جناب اگر زندہ ہیں تو 63 پر بریک کیوں لگی ہوئی ہے؟ پھر تو عمر زیادہ ہونی چاہیے تھی. بس اللہ تعالیٰ مہربانی فرماتا ہے, فٹ اللہ نے جواب مجھے عطا فرمایا. میں نے پوچھا بیٹے تیری عمر کتنی ہے؟ کہنے لگا 19 سال. میں نے پوچھا تیری عمر کا پہلا دن کب شروع ہوا؟ کہنے لگا جی جب میں پیدا ہوا, وہ میری زندگی کا پہلا دن تھا. پھر میں نے اس سے پوچھا بیٹے یہ بتا تیری برتھ ڈے تھی جب تو پیدا ہوا, جس دن تو پیدا ہوا تھا اس سے پہلے کیا تو اپنی ماں کے پیٹ میں کچھ مہینے زندہ رہا ہے کہ نہیں رہا؟ کہنے لگا جی بالکل میں زندہ رہا ہوں پیٹ کے اندر. میں نے پوچھا مجھے یہ بتا وہ جو چند مہینے ماں کے پیٹ میں تو زندہ رہا ہے, تو نے وہ مہینے اپنی عمر میں کاؤنٹ کیوں نہیں کیے؟ کہنے لگا جناب وہ تو جہان ہی اور تھا نا, بات تو اس جہان کی ہو رہی ہے. میں نے کہا بس بیٹے یہی جواب ہے, جہان ہیں کئی, ایک ہے ماں کے پیٹ والا جہان, ایک ہے ولادت سے لے کر موت تک کا جہان. جو ہی بندے کی روح قبض ہوتی ہے بندے کا جہان بدل جاتا ہے, یہ پہنچ جاتا ہے برزخ میں. اس جہان کا نام کیا ہے؟ عالم برزخ. اللہ خود فرماتا ہے وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ, تو وہ برزخ ہے. اب سرکار زندہ ہیں لیکن کہاں؟ برزخ میں. اور زندہ کون سی چیز ہے؟ سرکار کا یہی جسم مقدس جو دنیا میں تھا, یہی جسم انور سرکار کا قبر انور میں زندہ ہے. وہاں حدیث شریف کے مطابق سرکار نماز بھی پڑھتے ہیں, کیونکہ آتا ہے نا حدیث شریف میں اللہ کے سارے ہی نبی زندہ ہیں, وہ قبروں میں نمازیں بھی پڑھتے ہیں. اور خود نبی کریم علیہ السلام نے معراج کی رات جناب موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے دیکھا تھا. ہم کہتے ہیں سرکار ہمارا درود و سلام بھی سنتے ہیں, کئی کہتے ہیں نہیں قریب ہوں تو سنتے ہیں دور والوں کا درود نہیں سنتے. میں نے کہا جھگڑنا کیوں ہے یار, نتیجہ تو یہی ہے نا کہ میں درود شریف یہاں پڑھوں یا جا کے وہاں پڑھوں, سلام یہاں سے عرض کروں, میرے آقا کو پتہ تو چلتا ہے نا. بس یہ مان لو جھگڑا ختم کرو, جھگڑا بڑھانا نہیں چاہیے ختم کرنا چاہیے. تو یاد رکھیے سرکار زندہ ہیں لیکن کہاں؟ برزخ میں. برزخ میں زندہ ہیں. اور جس زندہ کون سی چیز ہے؟ یہی دنیا والا جسم ہی. اچھا پھر یہ جو روحیں ہوتی ہیں نا بڑی طاقتور ہوتی ہیں. اب دیکھیے معراج شریف کی رات آئی تھی تو تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام بیت المقدس پہنچے تھے کہ نہیں پہنچے تھے؟ پہنچے تھے نا. سرکار بھی اپنی قبر انور میں زندہ ہے, خواہ ان کو جسم مثالی کے ساتھ جلوہ گر مان لو جہاں جانا چاہیں, یا سرکار کے ویسے جسم مقدس کو جہاں چاہیں سرکار جلوہ گری فرما سکتے ہیں. تو یہ نہ کبھی کہنا کہ سرکار پر موت نہیں آئی, موت
آئی تھی. لیکن ہمیں اس زندگی کی ہمیں سمجھ نہیں ہے. دیکھو نا شہداء کے بارے بھی اللہ فرماتا ہے, آئے گی دوسرے پارے میں انشاءاللہ, تین چار سبقوں کے بعد گفتگو آئے گی. شہید جو ہیں بل احیاء, یہ کیا ہیں, زندہ ہیں, ولیکن لا تشعرون, لیکن ہمیں ان کی زندگی کی سمجھ نہیں ہے. ایک مسئلہ تو میں نے یہ بیان کرنا تھا کہ نبیوں پر بھی موت آئی ہے سوائے عیسیٰ علیہ السلام کے, اور کچھ حضرات کے نزدیک ادریس علیہ السلام بھی زندہ ہیں. دوسری بات میں نے یہ عرض کرنی تھی کہ موت ہر کسی کو آنی ہے, کوئی پتہ نہیں کب آ جائے. مجھے کوئی یقین نہیں, کوئی اعتبار نہیں کہ میں آج کا سبق بھی پورا کر سکوں گا کہ نہیں. مجھے کوئی یقین نہیں, آنی ہے موت, پتہ نہیں کب آ جائے. تو عقل مند وہی ہے جو اپنی موت کی تیاری کرے, مرنے کے بعد جو کچھ ہونا ہے نا اس کی تیاری کرے. ہم انسان ہیں, غلطیاں ہو جاتی ہیں, گناہ بندہ کر لیتا ہے. تو ایک واحد طریقہ ہے معافی کا کہ بندہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے. اگر حق عبد بندے کا حق مارا ہے تو بندے سے معاف کرا لے, اگر حق عبد نہیں ہے, اللہ کے حقوق میں کچھ ہوا ہے, تو بندہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے. توبہ کر لے بندہ, توبہ کرنے سے بندے کا گھٹتا کچھ نہیں ہے. مجھے جب بھی احساس ہوا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے تو میں نے تو جمعہ کے خطبہ میں بھی توبہ کر لی تھی, معذرت کر لی تھی, معافی مانگ لی تھی, اللہ مجھے معاف کر دے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. سن 77 میں اس وقت پرائم منسٹر تھے ذوالفقار علی بھٹو, ہم نے ان کے خلاف تحریک چلائی جس کا نام تھا تحریک نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں نے جانیں بھی قربان کی, سب کچھ کیا, ہم نے بھی, میں خود جیل میں رہا ہوں, جیل میں تھا. آج سن 77 کی آج کی تاریخ کو میں جیل میں تھا, پولیس والوں نے مارا بھی بڑا تھا ہمیں, بڑے سخت لفظ بھی انہوں نے کہے تھے. اچھا وقت گزر گیا, بھٹو کو پھانسی ہو گئی. بعد میں پتہ چلا یہ تحریک چلوانے والا امریکہ تھا. کیوں؟ اس لیے کہ بھٹو نے ایٹم بم بنانے کی بنیاد رکھ دی تھی اور امریکہ اس کو نشان عبرت بنانا چاہتا تھا. اور پھر بھٹو نے ہی قادیانیوں کو کافر قرار دلوایا تھا. اگر وہ تعاون نہ کرتا تو قادیانیوں کو کبھی کافر اسمبلی ڈکلیئر نہ کرتی. یہ تو حضرت مولانا نورانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے جو اسمبلی میں علماء تھے ان کی حکمت عملی تھی کہ انہوں نے سب کو ساتھ ملا کر کام شروع کیا تھا. اور قادیانی بھی مخالف تھے بھٹو کے, اور وہ تحریک کے پیچھے, حالانکہ کیا مولوی صاحبان دوسرے تحریک چلا رہے ہیں, تصور بھی نہیں ہو سکتا تھا کہ پیچھے قادیانی بھی ہوں گے. وہ بڑے طریقوں سے کام کیا جا سکتا ہے نا. تو جب مجھے احساس ہوا تو میں نے جمعہ کے خطبہ میں سب لوگوں کو گواہ بنا کے کہا تھا, گواہ بن جانا, مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں اس تحریک کا حصہ بنا جس کے پیچھے امریکہ کے پیسے چل رہے تھے, ڈالر چل رہے تھے. میں اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں, آپ سے بھی معافی مانگتا ہوں. تو میری یہ عادت ہے کہ میں معافی مانگ لیتا ہوں. پھر وہ کچھ عرصہ پہلے مسئلہ نبوت چلا. الحمدللہ میں نے کسی موقع پر کوئی ضد نہیں کی,
کسی موقع پر، جو مجھے سمجھ آتا تھا میں نے وہی کیا۔ دوسرے علماء تو بات ہی نہیں سنتے تھے، بڑے علماء جو ہیں، اس کا تو مجھے افسوس رہے گا کہ کاش وہ بات سنتے، سناتے، سمجھاتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خود ہی کرم کیا، میں رویا تھا اللہ کی بارگاہ میں، مزار شریف پر بھی حاضر ہوا، پھر اللہ کی بارگاہ میں رویا رب العالمین۔ وہ طریقہ تو سمجھا مجھے کہ میں اس کرائسس سے نکل سکوں، تو اللہ تعالیٰ نے وہ طریقہ سمجھا دیا۔ جب مجھے سمجھ آ گیا ہم نے وہ لکھ کر دے دیا، اس رجوع کرنے میں کوئی ہم نے آر محسوس نہیں کی۔ اور پھر بھی میرا اعلان ہے کہ اب بھی اگر کوئی کسر رہ گئی ہے باقی، تو یہ میرے استاد ہیں سید حسین الدین شاہ صاحب پنڈی والے، اللہ ان کا سایہ سلامت رکھے، اور کراچی میں مفتی منیب الرحمن صاحب ہیں، ہماری تنظیم المدارس اہل سنت کے وہ صدر ہیں۔ وہ مجھے کہیں بھی تیری یہ غلطی ہے تو میں بحث بھی نہیں کروں گا، چپ کر کے سائن کر دوں گا۔ وہ توبہ کا کہیں گے تو توبہ کروں گا، توبہ کرنے سے بندے کا گھٹتا کچھ نہیں ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ غلطی ہو جائے تو بندے کو توبہ کرنی چاہیے۔ پھر ایک اور واقعہ ہوا تھا یہیں اسی جگہ، مسئلہ تھا اعانت و استعانت کا۔ تو گولڈا شریف کے تھے حضرت پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب نصیر مرحوم، میں نے ان کے خلاف تقریر کی، وہ جو علمی اختلاف تھا میں نے بیان کیا اس کو۔ ظاہر ہے اس پر وہ گولڈوی حضرات نے ناراضی ہونا تھا، کون سا راضی ہونا تھا، انہوں نے سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا۔ مجھے کبھی احساس نہیں ہوا کہ میں نے کوئی غلط کیا ہے، بلکہ یہی سمجھتا رہا کہ ٹھیک ہے مسئلہ میں نے بیان کیا ہے۔ پھر شاید دو ڈھائی سال پہلے اچانک صاحبزادہ نظام الدین صاحب جامی، اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کا اچانک ٹیلی فون آ گیا، کیا حال ہے، ٹھیک ٹھاک ہو، میں گولڈے شریف تو بولنا پیا نا۔ میں بڑا خوش ہو گیا، میں کہا جی لنڈو ونڈا میں کی کرنا، تھوڑا ٹیلی فون آیا۔ خیر پہلے ٹیلی فون پر باتیں ہوتی رہیں، پھر شاید پچھلا سال تھا 11 محرم کو وہ خود یہاں تشریف لے آئے۔ خود ویسے ہمارا اور ان کا تو مقابلہ ہی کوئی نہیں نا، کوئی مقابلہ نہیں ہے، ہم تو کمزور لوگ ہیں، لیکن کئیوں کے اندر ظرف بڑا ہوتا ہے۔ وہ آئے، ملے، بیٹھے اور کہنے لگے کہ ماں علم ہے کہ تساں ماں دے والد دے خلاف تقریر کیتی ہے۔ تو ماں اس دے باوجود آیا کہ ماں دے والد نو نبوت دے منصب تے فائز نہ کرو، علمی اختلاف ہو سکنا ہے، آئے۔ اچھا پھر مجھے انہوں نے دعوت بھی دی کہ تم نے گولڈا شریف آنا ہے ختم نبوت کانفرنس میں، میں کہا جی ٹھیک آؤں گا، دعوت دی۔ پھر اس کے بعد وہ خاموشی چھا گئی۔ پھر انہوں کانفرنس سے چند دن پہلے ان کے ساتھی دعوت نامہ لے کر آئے کہ جی پیر صاحب نے بھیجا ہے، آپ ضرور آئیں وہاں۔ میں نے کہا نہیں، جب تک پیر صاحب مجھے خود ٹیلی فون نہیں کریں گے نا، وہ بات پرانی ہو گئی ہے، اتنی دیر تک میں نہیں آؤں گا۔ اور دوسرے دن ہی جامی صاحب کا ٹیلی فون آ گیا۔ اب دیکھیے کہ میں نے ان کے والد کے خلاف تقریر کی تھی، وہ پھر بھی کوئی محتاج نہیں ہے وہ میرے کہ ان کو کوئی میری ضرورت ہو،
لیکن وہ انہوں نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا اور تشریف لے آئے. پھر مجھے آستانہ عالیہ گولڑا شریف پر تقریر کے لیے بلایا, اور جو میں نے وقت ان سے عرض کیا تھا انہوں نے وہی وقت مجھے دیا. بعد میں بھی ان کا ٹیلی فون آیا کہ بڑا شکریہ تساں دا تسا آئے ہو, یعنی جیسا ہوتا ہے طریقہ کار, پھر بھی بات آئی گئی ہو گئی. کچھ دن پہلے کسی ساتھی نے نا میری اسی تقریر کا کلپ فیس بک پر لگایا تھا. جو ہی میں نے سنا میں نے کہا یہ کیا ہو گیا. میں علمی اختلاف کرتا ہوں, اکثر کرتا ہوں, اپنوں سے بھی کرتا ہوں, بیگانوں سے بھی کرتا ہوں, لیکن علمی اختلاف کرتے وقت میرا لہجہ سخت نہیں ہوتا. اب مناظرہ میں کبھی کبھی تیز لہجہ ہوتا ہے, یا تقریر میں وہ جوش ووش ہوتا ہے کبھی, لیکن علمی اختلاف کرتے وقت لہجہ نہیں ہوتا. لیکن مجھے بڑا شاک ہوا کہ میرا لہجہ درست نہیں تھا. دیکھیے سامنے قرآن شریف پڑھا ہے, مجھے نہیں پتا میری موت کب آ جائے گی, تو میں آپ کو گواہ بنا کر, ایک حق عبد ہے, اب وہ تو قبر کے اندر ہیں, کیسے ان سے معذرت کروں. مجھے اس لہجے میں بات نہیں کرنی چاہیے تھی, مجھے اس وقت خیال ہی نہیں آیا کہ میں کس لہجے میں بات کر رہا ہوں. حالانکہ ان کو پیر سید نصیر الدین شاہ صاحب نصیر کو کئی نسبتیں حاصل ہیں. تین بڑی نسبتیں جو میرے ذہن میں ہیں میں بیان کر دیتا ہوں. ایک تو وہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جن کا میں اور آپ کلمہ پڑھ کر مسلمان بنے ہیں, مسلمان ہیں, ان کی اولاد میں سے ہیں. دوسرا پھر سرکار کی اولاد جو ہے, سرکار کی ذریت, اس کی کئی شاخیں ہیں. دوسری ان کو نسبت یہ حاصل ہے کہ وہ سرکار غوث اعظم محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت شیخ سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ آپ کی اولاد میں سے ہیں. اور تیسری نسبت یہ ہے جو مجھے معلوم ہے, اور بھی نسبتیں ہوں گی, تیسری نسبت یہ ہے کہ وہ حضرت اعلیٰ گولڑوی حضرت پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ لے کے پڑھ پوتے ہیں. یہ کتنی نسبتیں حاصل ہیں ان کو. تو میں پورا حق عبد تو ادا نہیں ہو سکتا, لیکن آپ کو گواہ بنا کر میں کہتا ہوں کہ مجھے اس لب و لہجے پر بڑا افسوس ہے. میں اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگتا ہوں, اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے. اور جن گولڑوی حضرات کا جس کا بھی دل دکھا ہے ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی معاف کر دیں. اللہ بھی معاف کرنے والا ہے, آپ بھی معاف کر دیں. اب دیکھیے میں نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی ہے, معافی مانگی ہے, میرا کچھ بگڑ گیا ہے؟ کچھ نہیں بگڑا, میرا کیا بگڑا ہے. اور اسی طرح میں اپنے اس چھوٹے برخوردار سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, خدا کے لیے ضد نہ کر, نہ ضد نہ کر. یہ بہت بڑی بارگاہ ہے جہاں آپ نے ہاتھ ڈال دیا ہے. شاید آپ نے جان بوجھ کر نہیں کہا, بس وہ جوش بیان میں آپ کی منہ سے نکل گیا, ہمارے منہ سے بھی باتیں نکل جاتی ہیں, لیکن وہ بارگاہ بڑی بارگاہ ہے, اور اتنی بڑی بارگاہ ہے کہ آپ نے خود تسلیم کیا ہے کہ میں خطا کی نسبت کو سیدہ زہرا طیبہ طاہرہ کی طرف کرنا جائز نہیں سمجھتا. جب یہاں تک آپ نے کہہ دیا ہے تو
تو خدا کے لیے اپنی دنیا بھی مت بگاڑو، اپنی آخرت بھی مت بگاڑو. اتنی سی بات کہنی ہے، اتنی سی بات کہ یہ جو میں نے خطا کی نسبت کی تھی سیدہ پاک کی طرف، یہ مجھ سے خطا ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، میں اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں. بس اتنی بات ہے، یہ آواز ان تک پہنچے گی، میں ان کو پیغام دے رہا ہوں. اگر وہ توبہ نہیں کرتے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں سوائے اس کے کہ آپ سے عرض کریں کہ بھائی صاحب برخوردار، بس پھر ہمیں مناظرہ کی تاریخ دے دو، لیٹ نہ کرو. ٹھیک ہے، پھر میدان مناظرہ لگے گا پیر منور حسین شاہ صاحب ان کی سرپرستی میں، تاریخ آپ بتاؤ گے، جگہ کا انتظام وہ کریں گے، اور صرف وہی وہ نہیں ہوں گے ساتھ، پھر آپ دیکھیں گے پاکستان کے کتنے آستانے وہاں جمع ہوتے ہیں، کتنے علماء جمع ہوتے ہیں. لیکن وہ مناظرہ کر کے یہ تو ہوگا کہ الحمدللہ ہم نے سیدہ زہرا پاک کی گدائی کی ہے، لیکن آپ کے اڑنے کی ہمیں خوشی نہیں ہوگی. اور مجھے یقین ہے، مجھے پتہ ہے میں نے بات کس طرح کرنی ہے، کہ دوسری ٹرن کی باری نہیں آئے گی، دوسری ٹرن کی باری نہیں آئے گی. ہم مناظرہ جیت جائیں گے لیکن ہمیں پھر خوشی نہیں ہوگی. افسوس رہے گا کہ ہمارا ایک ساتھی وہ ضائع ہو گیا. تو میں پھر کہتا ہوں کہ خدا کے لیے ضد نہ کرو، اپنے آپ پر بھی رحم کرو اور اہل سنت پر بھی رحم کرو. پھر بات شروع ہوئی تھی، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت. دو ترجمے میں نے اس کے کیے ہیں نا، وہ دونوں ذہن میں رکھنا. اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، جب کہا یعقوب نے اپنے بیٹوں کو، کس کی عبادت کرو گے تم لوگ میرے بعد، بتاؤ تم لوگ میرے بعد کس کی پرستش کیا کرو گے. قالو، وہ بولے، نعبد الہک، دھیان پورا قرآن شریف کی طرف رہے، نعبد الہک. ابا جان، جو آپ کا معبود ہے نا، جو آپ کا معبود ہے اسی کی ہم عبادت کریں گے. آگے کیا فرمایا، وَإِلَٰهَ آبَائِكَ، اور جو آپ کے آبا کا معبود ہے، آبا جمع ہے اب کی. اب آبا کون کون سے ہیں، ابراہیم و اسماعیل اور اسماعیل و اسحاق اور اسحاق، جو آپ کے ان آبا کا معبود ہے ہم اسی کی عبادت کریں گے. الہم واحدہ، وہ ایک الہ ہے، ایک معبود ہے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم سب اسی کی بارگاہ میں سر جھکانے والے ہیں، وعدہ کیا تھا ہم شرک نہیں کریں گے، تیرے معبود کو پوجیں گے، جو تیرے آبا کا معبود ہے اسی کو پوجیں گے، ہم شرک نہیں کریں گے، فرما بردار رہیں گے اس کا جو بھی حکم اللہ کے نبیوں کے واسطہ سے ہم تک پہنچے گا، ہم انشاءاللہ اسی پر عمل کریں گے. یہ آپ نے دیکھ لیا، یہاں لفظ آبا بیان ہوا ہے، آبا، آبا جمع ہے اب کی، اور اب کا اطلاق لفظ اب کا والد پر بھی ہو رہا ہے، کیونکہ والد کون ہے، اسحاق علیہ السلام، ان کو بھی اب کہا گیا. تایا پر بھی اب کا اطلاق ہو رہا ہے، اسماعیل علیہ السلام، اور دادا پر بھی اب کا اطلاق ہو رہا ہے. یعنی
یعنی قرآن سمجھنے کے لیے ایک تو دل میں صاحب قرآن کی محبت ہونی چاہیے، صاحب قرآن کی بھی اور ہر اس چیز کی جس کی نسبت صاحب قرآن سے ہو جائے، کیونکہ صاحب قرآن کی نسبت تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے نا، تو ایک تو محبت دل میں ہونی چاہیے، دوسرا گہری نظر سے قرآن کا مطالعہ کرنا ہے، گہری نظر سے۔ اب یہ لفظ اب کا اطلاق جو ہے نا، یہ کس کس پر ہوا ہے؟ باپ پر، والد پر، تایا پر، دادا پر۔ اس کا مطلب ہے، اب کا مطلب کوئی ضروری نہیں والد ہی ہو، یہ تمہید اس لیے عرض کی گئی ہے کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کون تھے۔ یہ ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے نا، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ آزر ابراہیم علیہ السلام کا والد تھا، کیونکہ قرآن میں آتا ہے اذ قال ابراہیم لابیہ آزر، اس وقت کو یاد کرو نا جب فرمایا تھا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اب آزر کو، تو پھر کئی لوگ کہتے ہیں لو جی تو ابا جی سی ہو جائے، ابراہیم علیہ السلام دا والد تھا یہ۔ اگر اس کو والد مان لیا جائے تو سرکار کا جو نسب ہے چل رہا ہے اوپر تک، تو پھر کیا نسب سلامت رہے گا؟ اس نسب میں پوری لڑی میں مشرک آ گیا نا، ایک مشرک آ گیا، تو سرکار کا نسب پھر جناب آدم تک طاہر نہیں رہے گا، پاک نہیں رہے گا۔ اس لیے جو محبت والے ہیں جن کو اللہ نے قرآن کی سمجھ دی ہے، انہوں نے کہا قرآن پھر غور سے پڑھو۔ آزر کا جہاں ذکر آیا وہاں اللہ نے لفظ والد نہیں کہا، وہاں ابراہیم ابن آزارا یہ نہیں کہا، آزر کا بیٹا ابراہیم یہ نہیں کہا، بلکہ لفظ آیا ہے اب، اور اب چاچا کو بھی تو کہتے ہیں نا، تو یہاں سے مراد چچا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جہاں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں بخشش کی دعا مانگی ہے وہاں لفظ اب نہیں بولا، وہاں لفظ والد بولا ہے۔ آپ نماز پڑھتے ہو نا، نماز کے اندر دعا بھی مانگتے ہو، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی والے والدیا، یہاں لفظ اب کیوں نہیں بولا جا رہا؟ یا اللہ میرے والدین کو بخش دے، یہ بخشش کی دعا والدین کے لیے کی جا رہی ہے، یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے تاکہ سمجھ والوں کو سمجھ لگ جائے، یہ آزر ابراہیم علیہ السلام کا والد نہیں تھا بلکہ یہ چچا تھا، اور چچا کو اب عربی زبان میں کہتے ہی ہیں۔ تلک امتن قد خلت، اب اللہ فرما رہا ہے یہودیو جو تمہارے باپ دادا تھے نا، وہ ایک گروپ تھے، وہ ایک امت تھے، قد خلت وہ گزر گئے، وہ امت گزر گئی، اور تم سوچو تم کیا ہو، تم اپنے باپ دادا پر مان کرتے ہو؟ جب تک بندہ باپ دادا کے مذہب پر نہ ہو، دین پر نہ ہو، میرا بیٹا ہونے سے کیا ملتا ہے؟ ہماری بارگاہ میں نسب تب دیکھا جاتا ہے جب بیٹا نیک باپ کے طریقے پر ہو۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا نا، تو اللہ نے کیا کہا تھا، انہ لیس من اہلک، پیارے نو تیرا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے۔ تو یہودیو تم کیا چیز ہو، وہ امت تو گزرنی تھی گزر گئی، لہا ما کسبت، اس کے لیے اس امت کے لیے وہ ملے گا جو انہوں نے کمائی کی، ان کی محنت کا ثواب انہیں ملے گا۔ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، اور تمہیں وہ ملے گا جو تم نے محنت کی ہے۔ یہ یاد رکھنا، بغیر ایمان لائے
تمہیں ان کی ذریت میں ہونے سے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، اس لیے ہمارے محبوب پر ایمان لاؤ۔ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو وہ کرتے تھے نا تمہارے باپ دادا، تم سے ان کے بارے نہیں پوچھا جائے گا۔ بس انہوں نے جو کیا تھا ان سے ہمارا معاملہ الگ، جو تم کرو گے تم سے تمہارے کرتوتوں کے بارے پوچھا جائے گا۔ پاکستان میں، انڈیا میں فتنے پھیلتے ہی رہتے ہیں، نیا فتنہ نیا فتنہ نیا فتنہ۔ کچھ لوگ اس آیت کو دلیل بناتے ہیں، پھر ترجمہ سن لو اس کو، تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ، یہ امت گزر گئی، لَهَا مَا كَسَبَتْ، اس امت کو وہ ملے گا جو انہوں نے کمایا، وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، اور تمہیں وہ چیز ملے گی جو تم کرو گے، جو تم کماؤ گے۔ لوگ کہتے ہیں یہ تمہیں تمہاری محنت ملے گی، کسی اور کی محنت کا پھل تمہیں نہیں ملے گا۔ جو پیچھے گزر چکے ہیں باپ دادا، ان کو ان کی محنت کا پھل ملے گا، تمہاری محنت کا پھل نہیں انہیں ملے گا۔ آج تسی ختمہ دا کی ٹانگ رچایا ہے، یہ ختم کہاں سے آ گیا، یہ سالے ثواب کہاں سے آ گیا، جب قرآن کہتا ہے لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، تو قرآن کی روح سے کسی مردے کو تمہاری محنت کا ثواب نہیں ملے گا۔ مثلا میں ان کی دلیل سمجھا رہا ہوں، دیگ پکائی میں نے، غریبوں میں بانٹ دی اللہ کی رضا کے لیے، یہ کس کی محنت ہے؟ میری۔ کس کی کمائی ہے؟ میری۔ اس کا ثواب مجھے تو ملے گا، وہ جو میرے اوپر ہیں یا کوئی اور آدمی ہے، یا اللہ اس کا ثواب فلاں حضرت صاحب کو بھیج دے، فلاں مولوی صاحب کو بھیج دے، ان کی تو محنت ہی نہیں، تمہاری محنت کا ثواب ان کو کیسے ملے گا؟ یہ ہے سوال، اب سمجھ میں آ گیا نا؟ تو اس سوال کو اچھی طرح ذہن نشین کر لو۔ یہ باقاعدہ کتاب لکھی گئی ہے، شاید نام اس کا یہ ہے ایصال ثواب اور قرآن کو، اس طرح کا نام، بہت عرصہ پہلے پڑھی تھی۔ صرف یہی آیت نہیں، وہ اور آیتیں بھی پڑھتے ہیں، یہی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 139 نکالو، وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، اور ہمارے لیے ہمارے عمل ہیں اور تمہارے لیے تمہارے عمل، یعنی جو عمل ہم نے کیے اس کا اجر ہمیں ملے گا، اور جو تم کرو گے اس کا عمل، اس کا اجر تمہیں ملے گا۔ یہ نیکیاں ٹرانسفر نہیں ہوتی، یہ چیزیں پہنچتی نہیں ہیں، ٹرانسفر نہیں ہوتی نیکیاں۔ یہ تم کیوں ایصال ثواب کی تقریبات کرتے ہو، وہ کچھ نہیں پہنچتا قبر والوں کو۔ ایک اور آیت بھی لکھتے ہیں، نکالیے دوسرا پارہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 202، اولئک لہم نصیب مما کسبوا، انہی کو ملے گا حصہ، کس میں سے؟ جو انہوں نے کمایا ہے، یعنی ہر بندے کو اپنی کمائی ملنی ہے، کسی اور کی نہیں۔ وہ یہ بھی آیت پڑھتے ہیں، پھر ایک اور آیت بھی پڑھتے ہیں، 27 پارہ سورۃ طور آیت نمبر 16، انما تجزون ما کنتم تعملون، انما تجزون، بے شک تمہیں جزا دی جائے گی، بدلہ دیا جائے گا، کس کا؟ ما کنتم تعملون، جو تم کرتے ہو، جو تم کرتے رہے ہو تمہیں اس کا اجر ملے گا، کسی اور کی کمائی تمہیں نہیں ملے گی، کسی اور کی محنت تمہارے حصے میں نہیں آئے گی۔
پھر ایک اور آیت بھی پڑھتے ہیں وہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، 27 پارہ سورۃ النجم آیت نمبر 39، اور یہ کہ آدمی نہیں پائے گا مگر اپنی کوشش۔ یہ کتنی آیتیں بن گئیں جو وہ پیش کرتے ہیں؟ 5۔ 5 آیتوں سے استدلال کرتے ہیں، دیکھو قرآن یہ کہہ رہا ہے ہر بندے کو صرف اپنی کمائی ملے گی، اپنی محنت ملے گی، کسی اور کی کمائی نہیں ملے گی۔ یہ ہے ان کے دلائل کا خلاصہ، بس یہی ان کی پونجی ہے۔ اچھا، ان کو غلطی کہاں سے لگی؟ دو چیزیں ہیں، ایک ہے اللہ کا عدل اور ایک ہے اللہ کا فضل۔ اللہ کا عدل یہی ہے کہ میں نے جتنی محنت کی اتنا مجھے اجر ملے گا، جتنی تم نے محنت کی تمہیں اجر ملے گا، جتنی زید نے محنت کی اتنا ہی اس کو اجر ملے گا۔ یہ ہے اللہ کا عدل، جتنا کیا اتنا مل گیا۔ لیکن ایک ہے اللہ کا فضل۔ اللہ کا فضل کیا ہے؟ کیا تھوڑا اجر مل گیا زیادہ چوکھا، یا کیا کچھ نہیں اللہ نے اپنے فضل سے دے دیا۔ یہ ہے اللہ کا فضل۔ اور یہ یاد رکھ لینا، یہ جو مسئلہ ایصال ثواب ہے نا، اس کا تعلق اللہ کے عدل سے نہیں، اس کا تعلق میرے اللہ کے فضل سے ہے، فضل سے۔ اور یہ جو اللہ کا فضل ہے، اللہ کے فضل سے تو قرآن کی آیتیں بھری پڑی ہیں، سنتے جاؤ۔ آیت ہے نا 8 پارہ سورہ انعام آیت نمبر 160، من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو آدمی ایک نیکی لائے گا اس کے لیے اس جیسی کتنی ہیں؟ 10۔ ایک کے بدلے اللہ کیا دے گا؟ 10۔ اگر اللہ تعالیٰ کا عدل دیکھیں تو ایک کے بدلے کیا ملنا چاہیے تھا؟ 1۔ لیکن اللہ کیا فرما رہا ہے؟ میں ایک کے بدلے کیا دوں گا؟ 10۔ یہ جو اوپر والی ہے نا، یہ اللہ کا فضل ہے۔ تو ایصال ثواب کا تعلق اللہ کے عدل سے نہیں، اللہ کے فضل سے ہے۔ دوسری آیت، تیسرا پارہ سورۃ بقرہ آیت نمبر 261، دیکھو مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ، 261 ہی ہے نا، مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ، مثال ان لوگوں کی جو اپنے مالوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، کا مثل حبتن، ایک دانے کی طرح ہے، ایک دانہ، امبتت سبا سنابل، اگایا اس دانے نے 7 سٹوں کو۔ یہ ترجمے والا قرآن شریف ہے نا آپ کے پاس، تو امبتت کا معنی کیا لکھا ہے؟ اگایا اس نے ہے، دانے نے اگایا، کتنے سٹوں کو؟ 7 سٹوں والوں کو۔ اور دیکھو یہ کیا بن رہا ہے، اگانے والا کون ہے؟ دانا اگانے والا ہے یا اللہ اگانے والا ہے؟ اللہ اگانے والا ہے نا۔ لیکن اب دیکھیے، اگانے والے فعل کی نسبت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ ایک سبب کی طرف۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، ایک ہوتی ہے حقیقت، ایک ہوتا ہے مجاز۔ یہ سبق میں ہی آیا تھی نا بات، جب فعل کی نسبت اصل فاعل کی طرف کی جائے تو وہ کیا ہوتی ہے؟ حقیقت۔ اور جب کسی سبب، کسی ریزن کی طرف کی جائے تو اسے مجاز کہتے ہیں۔ اصل اگانے والا اللہ ہے، لیکن سبب کون بن رہا ہے؟ دانا۔ اس لیے اگانے کی نسبت اس طرف کی گئی ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نا
ਸੋਹਣਿਆ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇ, ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਸੋਹਣਿਆ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇ। ਤੋ ਯੇ ਹਕੀਕਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ, ਯੇ ਮਜਾਜ਼ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਅਸਲ ਮੇਂ ਕਰਮ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਅਸਲ ਮੇਂ। ਜਬ ਕਹੇਂਗੇ ਨਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਰਮ ਕਰ ਦੇ, ਤੋ ਯੇ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਹਕੀਕਤ। ਅਗਰ ਇਸੀ ਫੇਲ ਕੀ ਨਿਸਬਤ ਹਮ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਤਰਫ ਕਰੇਂਗੇ, ਤੋ ਯੇ ਕਿਆ ਬਨ ਜਾਏਗਾ, ਮਜਾਜ਼। ਲੋਕ ਇਸ ਫਰਕ ਕੋ ਸਮਝਤੇ ਨਹੀਂ ਔਰ ਫਟ ਸ਼ਿਰਕ ਕਾ ਫਤਵਾ ਲੇਕਰ ਹਮਾਰੇ ਪੀਛੇ ਪੜ ਜਾਤੇ ਹੈਂ। ਮੈਂ ਐਸੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਚੀਖਤਾ, ਉਹ ਖੁਦਾ ਕੇ ਲਈ ਆਓ, ਸ਼ਿਰਕ ਕੀ ਇੱਕ ਮੁਤਫਕ ਅਲ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰ ਲੈਤੇ ਹੈ, ਹਮਾਰਾ ਸ਼ਿਰਕ ਹੋਗਾ, ਹਮ ਛੋੜਤੇ ਜਾਏਂਗੇ। ਅੱਛਾ ਖੈਰ, ਅੰਬਤਤ ਸਬਾ ਸਨਾਬਿਲ, ਉਗਾਏ ਇਸ ਏਕ ਦਾਣੇ ਨੇ ਸਾਤ ਸਿੱਟੇ, ਫੀ ਕੁੱਲ ਸੁੰਬੂਲਤਿਮ ਮੇ ਅਤੁ ਹੱਬਾ, ਹਰ ਸਿੱਟੇ ਮੇਂ ਹੈ ਸੌ ਦਾਣੇ। ਅਬ ਦੇਖੀਏ ਅੱਲਾ ਕਾ ਅਦਲ ਕਿਆ ਚਾਹੀਏ ਥਾ, ਤੁਮਨੇ ਏਕ ਦਾਣਾ ਬੋਇਆ, ਤੁਮੇ ਉਸਕੇ ਬਦਲੇ ਮਿਲਤਾ ਏਕ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਏਕ ਕੇ ਬਦਲੇ ਕਿਤਨਾ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਾਤ ਸੌ, ਸਾਤ ਸਿੱਟੇ, ਹਰ ਸਿੱਟੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਸੌ ਦਾਣਾ, ਤੋ ਏਕ ਕੇ ਬਦਲੇ ਕਿਆ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਸਾਤ ਸੌ, ਸਿਰਫ ਸਾਤ ਸੌ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਵੱਲਾਹੁ ਯੁਦਾਇਫੁ ਲਿਮਨ ਯਸ਼ਾ, ਔਰ ਜਿਸਕੇ ਲਈ ਅੱਲਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਨਾ ਉਸਕੋ ਗੁਣੇ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਗੁਣੇ, ਸਾਤ ਸੌ, ਚੌਦਾਂ ਸੌ, ਇੱਕੀ ਸੌ, ਅਠਾਈ ਸੌ, ਪੈਂਤੀ ਸੌ, ਹੈਂ, ਬਿਆਲੀ ਸੌ, ਉਨਚਾਸ ਸੌ, ਇਹ ਜਿਸਕੇ ਲਈ ਅੱਲਾ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਗੁਣੇ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਓਏ ਹੱਕ ਤੋ ਤੇਰਾ ਏਕ ਕਤਾ, ਤੂਨੇ ਏਕ ਰੁਪਿਆ ਅੱਲਾ ਕੀ ਰਾਹ ਮੇਂ ਦੀਆ, ਤੁਮੇ ਏਕ ਕੇ ਬਦਲੇ ਏਕ ਮਿਲਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਤੋ ਫਰਮਾਤਾ ਹੈ ਸੌਦਾ ਤੁਮੇ ਹਮ ਏਕ ਰੁਪਿਆ ਕਾ ਨਹੀਂ ਦੇਂਗੇ, ਤੁਮੇ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਸਾਤ ਸੌ ਕਾ ਸੌਦਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਂਗੇ। ਤੋ ਯੇ ਕਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਇਸਾਲੇ ਸਵਾਬ ਕਾ ਤਲੁਕ ਅਦਲ ਕੇ ਸਾਥ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਕੇ ਫਜ਼ਲ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ। ਔਰ ਸੁਣ ਲੀਜੀਏ, ਅਬ ਬੰਦਾ ਕਰਤਾ ਹੈ ਗੁਨਾਹ, ਤੋ ਅਦਲ ਕਿਆ ਹੈ, ਏਕ ਗੁਨਾਹ ਕੀਆ ਤੋ ਫੈਂਟਾ ਕਿਤਨਾ ਲਗੇ, ਏਕ, ਏਕ ਹੀ ਫੈਂਟਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਕੁਰਾਨ ਖੁਦ ਕਹਿਤਾ ਹੈ, ਵਹੀ ਉਹ ਮਨ ਜਾ ਬਿਲ ਹਸਨ ਅਤੇ ਫਲਹੂ ਅਸ਼ਰੋਮ ਸਾਲੇ ਹੈ ਨਾ, ਸੂਰਤ ਅਨਾਮ ਕੀ ਜੋ ਲਿਖੀ ਥੀ ਆਇਤ, ਪਹਿਲੇ ਵਹੀ ਦੇਖੋ, ਉਸੀ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਮਨ ਜਾ ਅਬਿਸ ਸਈਏ ਅਤੇ ਫਲਾ ਯੁਜ ਜ਼ਾ ਇਲਾ ਮਿਸਲਹਾ ਵਹੁਮ ਲਾ ਯੁਜ ਲਮੋਨ, ਜੋ ਏਕ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇਗਾ ਉਸਕੋ ਫੈਂਟਾ ਵੀ ਉਤਨਾ ਹੀ ਲਗੇਗਾ, ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ। ਯੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਏਕ ਰੁਪਿਆ ਕਿਸੀ ਕਾ ਮਾਰਾ ਥਾ ਤੋ ਅੱਲਾ ਉਸੇ ਦੋ ਰੁਪਏ ਕੇ ਸਜ਼ਾ ਦੇ ਦੇ, ਨਹੀਂ, ਏਕ ਕੀ ਸਜ਼ਾ ਹੀ ਮਿਲੇਗੀ ਬਸ। ਅੱਛਾ, ਅਬ ਯੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ। ਅਬ ਨਿਕਾਲੋ ਸੂਰਤ ਜ਼ਿਲਜ਼ਾਲ ਤੀਸਵਾਂ ਪਾਰਾ, ਆਇਤ ਨੰਬਰ 8, ਮੈਂ ਯਅਮਲ ਮਿਸਕਾਲ ਜ਼ਰਰਤਿਨ ਸ਼ਰਰਨ ਯਰਾ, ਔਰ ਜੋ ਬੰਦਾ ਏਕ ਜ਼ਰਰਾ ਭਰ ਵੀ ਗੁਨਾਹ ਕਰੇਗਾ, ਸ਼ਰ ਕਰੇਗਾ, ਯਹਾਂ ਏਕ ਜ਼ਰਰਾ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਵੀ, ਯਰਾ, ਉਹ ਕਿਆਮਤ ਮੇਂ ਉਸਕੋ ਦੇਖੇਗਾ, ਉਸਕੋ ਦੇਖੇਗਾ ਉਤਨੀ ਹੀ ਉਸੇ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੇਗੀ। ਯੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਾ ਅਦਲ। ਅਬ ਅੱਲਾ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਦੇਖੋ, ਬਾਰਵਾਂ ਪਾਰਾ ਸੂਰਤ ਹੂਦ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 114, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਤਾ ਹੈ ਇਨਲ ਹਸਨਾਤ ਯੁਜ਼ਹਿਬ ਨਸਈਆਤ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਨੇਕੀਆਂ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੋ ਮਿਟਾ ਦੇਤੀ ਹੈਂ, ਪਹਿਲੇ ਕਰ ਲਿਆ ਗੁਨਾਹ, ਅਬ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਨੇਕੀ ਪਹਿਲੇ ਗੁਨਾਹ ਕੋ ਮਿਟਾ ਦੇਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਕਾ ਅਦਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹ ਕੀਆ ਤੋ ਦੇਖੋਗੇ ਉਤਨਾ ਫੈਂਟਾ ਲਗੇਗਾ, ਯੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਾ ਅਦਲ। ਇੱਕ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਨੇਕੀ ਕਰ ਲਈ, ਤੋ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਨੇਕੀ ਪਹਿਲੇ ਗੁਨਾਹ ਕੋ ਮਿਟਾ ਦੇਤੀ ਹੈ, ਯੇ ਕਿਆ ਹੈ, ਯੇ ਅੱਲਾ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਯੇ ਅੱਲਾ ਕਾ ਫਜ਼ਲ ਹੋਤਾ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਹਮ ਅੱਲਾ ਕੇ ਫਜ਼ਲ ਕੇ ਤਲਬਗਾਰ ਹੈਂ। ਉਹ ਮੈਨੇ
بتایا تھا آپ کو شاید حدیث شریف، کوئی بندہ بھی اپنے عملوں کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا، ہر کوئی اللہ کے فضل سے جنت میں جائے گا۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، وانت یا رسول اللہ، آقا آپ بھی؟ فرمایا میں بھی تو اللہ کے فضل سے رحمت جنت میں جاؤں گا نا، یعنی اللہ نے فضل فرمایا، سرکار کو وجود بخشا، اللہ نے فضل فرمایا، ختم نبوت کا تاج پہنایا، یہ اللہ کا فضل ہے، ان کو رحمت للعالمین بنایا، اللہ کا فضل ہے ان پر کہ ساری کائنات کے لیے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، یہ سب اللہ کا فضل ہے نا، یہ اللہ کا فضل ہے، سرکار سے اللہ نے مقام محمود پر فائز کرنے کا وعدہ فرمایا، یہ سب اللہ کے فضل ہے نا۔ تو سرکار فرماتے ہیں ہم بھی اللہ کے فضل سے جنت میں جائیں گے، تو مجھے بھی آپ کو بھی اپنے عملوں پر مان نہیں کرنا چاہیے بلکہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اب نکالیے 19واں پارہ سورۃ فرقان آیت نمبر 70۔ اچھا اس میں نا پہلے ذکر ہے گناہ گاروں کا، ان کے عذاب کا، اب آگے اللہ فرماتا ہے الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، مگر جس نے توبہ کر لی اور ایمان لے آیا اور اچھے عمل کیے، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو اللہ ان کے گناہوں کو نیکیوں کے اندر کنورٹ کر دے گا، ان کے گناہوں کو نیکیاں بنا دے گا۔ وہ کیے تھے گناہ، 15 کروڑ گناہ کیے، بس سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں جھک گیا، اس کے محبوب علیہ السلام کی غلامی کا پٹا گلے میں ڈال لیا۔ اللہ کیا فرماتا ہے، اور تو نے 15 کروڑ گناہ کیے تھے نا، ہم 15 کروڑ کو 15 کروڑ نیکیوں میں بدل دیں گے۔ یہ کیا، یہ ہے نا اللہ کا فضل ہے نا، ہم تمہارے ان کے گناہوں کو نیکیوں کے اندر تبدیل کر دیں گے۔ تو یہ ہے اللہ کا فضل، اصال ثواب کا تعلق جو ہے یہ عدل سے نہیں اللہ کے فضل سے ہے۔ بس ایک سوال ہے اس پر، سوال سن لیجئے، جواب انشاءاللہ اگلے سبق میں اگر اللہ کو منظور ہوا۔ سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے، آپ نے جتنی آیتیں پڑھی ہیں ان سب کا مفاد یہ ہے کہ بندہ جب خود نیکی کرتا ہے تو اس پر اللہ کا فضل ہوتا ہے۔ اب دیکھو نا، گناہ اس نے خود کیے تھے، نیکیوں میں کنورٹ ہو گئے، وہ گناہ کس نے کیے تھے؟ بندے نے۔ توبہ کس نے کی تھی؟ بندے نے۔ عمل صالح کس نے کیا؟ بندے نے۔ تو بندہ جو کرے اس کو اس کا فائدہ ملتا ہے، لیکن اصال ثواب میں یہ تو نہیں ہوتا۔ اصال ثواب میں تو یہ ہے، مرنے والا تو قبر میں ہے اور محنت کرتے ہو تم پیچھے، ان کی محنت نہیں ان کے کام آ رہی، ان کی محنت ان کے کام آگے جو آنی تھی۔ اب یہ جو محنت ہے اصال ثواب والی، قرآن پڑھنے والی، صدقہ خیرات کرنے والی، یہ محنت تو تمہاری ہے، تمہاری محنت کا فائدہ ان کو کیسے مل سکتا ہے؟ سوال سمجھ آ گیا؟ تو جواب انشاءاللہ کل، انشاءاللہ یعنی اگلا سبق، کل سے مراد ہے اگلا سبق، خلش نہ رہ جائے۔ اگر ان کی یہ بات مان لی جائے نا، پھر جنازہ پڑھنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں۔ سوچ لو، یہ جنازہ پڑھتا کون ہے، مرنے والا یا بعد والے؟ بعد والے۔ تو کیا ہمارے جنازہ سے مرنے والے کو کوئی فائدہ پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا؟ پہنچتا ہے۔ تو بھئی اگر کسی کی نیکی کسی مرنے والے کے کام ہی نہیں آ سکتی تو تم جنازہ پڑھتے کیوں ہو؟ بغیر جنازے ہی دب دیا کرو۔ اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرمائے۔ مولا یصلی وسلم دائما آبادا۔